لوگ چڑھے ہوئے ہیں. پہاڑ جو ہے اس پہاڑ کو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک نسبت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس مقام پر آ کر آپ نے سجدہ فرمایا, تو اس لیے اسے غار سجدہ کہا جاتا ہے. حضرت ابو ذر, حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھونڈتے ہوئے مدینے سے یہاں پر تشریف لاتے ہیں. حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ چلتا ہے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر موجود تھے, اسی لیے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے تعلق سے فکر مند تھے. حضرت جبریل امین رضی اللہ جبریل امین علیہ السلام آپ کے پاس تشریف لاتے ہیں, فرماتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ آپ کی امت کے ساتھ خیر کا معاملہ فرمائے گا. اس کے بعد آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مقام پر سجدہ فرمایا, اس لیے اسے غار سجدہ کہا جاتا ہے جہاں پر ابھی نماز ادا کی جا رہی ہے.